Hey guys, अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ राबिया, यू वाचिंग मी ऑन फूशा मैगज़ीन। और आज हमारे साथ स्टूडियो में कौन है? चुपके चुपके के हादी एंड मिशी। भाई ट्विटर पे दिन में एक दफ़ा नहीं दो दफ़ा ट्रेंड कर रहे होते हैं, लेकिन दोनों आज एक साथ हमारे पास हैं और हमने कहा कुछ पूछते हैं, मज़े की बातें हादी और मिशी से कि क्या चल रहा था बिहाइंड द सीन, क्या हुआ जब पहली बार मुलाकात हुई। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? कैसे हैं आप? कैसी? मैं ठीक ठाक हूँ। अभी ऑफ द कैमरा हम लोग बड़ी गपशप लगा रहे थे, बहुत बातें हो रही थी और एज यू कैन से जेंगा भी है जो ये दोनों खेलेंगे। एंड एमन इज़ वेरी कम्पिटिटिव, मैंने सुना है। लिटिल बिट कुछ अंदाज़ा हो रहा था मुझे पहले, बट क्या सबसे पहले मुझे बताएं हाउ इज़ इट फीलिंग, लाइक कैसा आप लोगों को लग रहा है? इतना फेम, इतना क्रेजी जो फ़ैन फॉलोइंग है, मतलब हमने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पे लगाया क्या सवाल पूछे तो सब हादी और मिशी की शादी होगी नहीं होगी, क्या होगा, चुपके चुपके का सीज़न 2 आएगा नहीं आएगा, मीम्स बन रही हैं, क्या हाउ डज इट फील, क्या फीलिंग हो रही है आप लोगों को? रियल है, अनरियल है? यू गो फर्स्ट। असलान, यू कैन स्टार्ट फर्स्ट। टू बी ऑनेस्ट इतना जल्दी हो रहा है सब कुछ कि थोड़ा सा मतलब वो एक्सेप्ट करने में शायद थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि एक तो डेली एपिसोड्स आ रही हैं तो उस वजह से बहुत कुछ है कंटेंट जो चल रहा है, और वैसे भी इतना फास्ट पेस्ड है ये, जो एडिट भी है वो भी बड़ा अच्छा किया गया है, लिखा भी इतना अच्छा गया है, फिर जो डायरेक्शन है वो भी इसी तरह है कि जल्दी जल्दी सब कुछ चल रहा होता है। सो एक ही एपिसोड के अंदर इकरार भी होता है और फिर उसके बाद नताशा भी आ जाती है, एक ही एपिसोड के अंदर शादी भी हो रही है और फिर उसके बाद के मसले भी शुरू हो रहे हैं, इस तरह सारी बहुत कुछ होता है। फिर इवन प्रोमोज जो है वो भी ट्रेंडिंग के ऊपर जा रहे होते हैं, सो वो कंटेंट थोड़ा ज्यादा हो गया हमारे लिए भी। अभी तो वी जस्ट एक्सेप्टिंग व्हाटएवर इज कमिंग आवर वे एंड वी बेसिकली जस्ट थैंकिंग ऑल द फैंस। वो तो मैं देख रही हूँ आप रोज एक नया वो कुछ लगा रहे होते हैं। जी हाँ। वो भी बड़ा काम है कि टू पिक एंड चूज के इतनी वो मीम्स बन रही, इतनी वीडियोस बन रही है, वीएम्स बन रहे हैं कि उसमें से क्या लगाएं क्या नहीं लगाएं, एंड आप बड़ी रेगुलरली मैंने देखा है कि कर रहे हैं। वो बेसिकली मतलब इफ दे आर एक्चुअली टेकिंग आउट देयर टाइम और वो हमारे लिए कुछ कर रहे हैं तो दिस इज द लीस्ट वी कैन डू। तो थोड़ा बहुत वो वापस देने के लिए अपने फैंस को, जो इतने वैसे भी चूंकि मैं तो डिजिटल उससे आया था मेन स्ट्रीम के अंदर, तो मुझे थोड़ा सा था कि आई डोंट नो किस किस्म का रिस्पांस आएगा, जो एग्जिस्टिंग फॉलोअर्स थे उनकी तरफ से किस किस्म का आएगा, तो वो भी बहुत अच्छा आ रहा था, तो देन वो अच्छा लगा, तो मैंने कहा कि दिस इज जस्ट मी गिविंग समथिंग बैक टू देम एज़ वेल। व्हाट अबाउट यू इमन, आपके क्या तासुरात हैं? आपका तो पहला प्रोजेक्ट है जी। और कॉर्पोरेट वर्ल्ड से जहाँ मतलब फेम का कोई सच होता नहीं है ना, कहीं वो बहुत बड़ी सीईओ की पोजीशन या उसमें एक्सपर्ट की पोजीशन पहुंच जाए तो बिजनेस रिकॉर्डर या इकोनॉमिस्ट में आपका इंटरव्यू आता है, वो भी कोई 100-200 एक नीश पड़ती है। ये तो आप आई और छा गई, मतलब यू नो हर बच्चा जान रहा है अब ईमन को। कैसा फील हो रहा है? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, इट्स अ ग्रेट फीलिंग। बिल्कुल जो अरसलान ने बोला सिमिलर थॉट्स है मेरी भी। बहुत अच्छा फील हो रहा है, इतनी अप्रिसिएशन और इतना प्यार सबसे मिल रहा है। एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने, जैसे मैंने पहले भी बताया था कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ज़्यादा प्यार और इतनी सारी अप्रिसिएशन हमें मिलेगी। सो या जस्ट वेरी थैंकफुल, फीलिंग वेरी ब्लेस्ड कि लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। एंड येस अगेन रियली थैंकफुल टू द फैंस। ये लोग इतना एफर्ट डाल के हमारी ये एडिट्स और ये मीम्स और ये सारी चीज़ें बना रहे हैं। एंड लाइक अरसलान सेड, हम लोग आधी भी शायद शेयर नहीं कर पा रहे हैं बिकॉज हमें टाइम ही नहीं मिल रहा है सब देखने का, तो हम जो नज़र आ रही है, जो हमें वो हम फ़ौरन उसको शेयर करते हैं बिकॉज दिस इज जस्ट आवर वे ऑफ थैंकिंग देम बैक। या आई नो। चलिए स्टार्ट करते हैं कुछ मज़े की बातें। मुझे ये बताएं, जब पहली बार मिले एक दूसरे से, मुलाकात कैसे हुई? मतलब सेट पे ही मिले थे या पहले कुछ मीटिंग हुई जिसमें आप दोनों को इंट्रोड्यूस कराया गया, या क्या था? हाउ डिड इट हैपन? नो एक्चुअली कुछ बैक की स्टोरीज, मुझे सारा ना मसाला जानना होता है। नहीं मसाला एक्चुअली अरसलान ने थोड़ा लेट ज्वाइन किया था, तो अच्छा, मैंने पहले शूट ऑलरेडी मेरी शूट ऑलरेडी स्टार्ट हो गई थी। उस वक्त फाइनलाइज नहीं हुआ था कि कौन हादी का कैरेक्टर प्ले करेगा, एंड ऑब्वियसली ही विल करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, बट ये मुझे ये पता था। तो मैं कॉन्स्टेंटली पूछ भी रही थी कि यू नो हु इज हादी, भाई कौन है हादी, जिसके लिए मैंने इतना अभी जंग लड़नी है, मेरा पहला प्रोजेक्ट है, और मतलब ये कौन है हादी, मेरे सारे सीन्स भी हो गए, मतलब ये नहीं पता मुझे कि हादी है ये कौन है। जब पता चल भी गया था, हाँ वाकई बता सकते हैं? हाँ बता। नहीं सीरियसली क्या था? नो एक्चुअली पर्सनली मैं सीबीए को फॉलो नहीं करती थी, मैं रहती भी पाकिस्तान में नहीं थी। कॉर्पोरेट वर्ल्ड से ताल्लुक है आपका? नहीं, मैं पाकिस्तान में रहती नहीं थी एग्जैक्टली, तो आई डिडंट नो अबाउट। Are you blaming her कि she No, I'm not at all. Like Basically वो बेहतर हो गया था। मैं इसको हमेशा यही कहता हूँ कि it's better कि तुम्हें नहीं पता था, तो हम वो बगैर उस सब चीज़ों के, क्योंकि एक पर्सोना बना हुआ होता है डिजिटल मीडिया के ऊपर, you just come and आप एक किस्म के किसी टॉपिक के ऊपर बात कर लेते हैं, people just base your opinion बना लेते हैं उसके ऊपर कि भाई ये इस किस्म का बंदा होगा। सो बेहतर है कि उसको नहीं पता था, तो एक
फ्रेश किस्म का. बट थोड़ी सी ईगो हर्ट नहीं हुई थी? नहीं ऐसा कुछ कि मैं कौन हूँ? अरसलान, मुझे लगता है हुई थी ना. नहीं वैसे भी बताऊं, हुई थी फिर ये अपनी तारीफें शुरू कर देता है कि you know like you don't know CBA, you have no idea. I mean this is just a joke. हमारा इरादा ये था कि हंसते मुस्कुराते कैको वाला इंटरव्यू. No, this is just a joke, but yes, मुझे नहीं पता था CBA के बारे में. तो जब कंफर्म नहीं कर रहे थे प्रोडक्शन हाउस के कौन है, तो मुझे हो रहा था कि यार मतलब आधे से ज़्यादा मेरे सीन्स हो गए हैं, फ़ोन टॉक्स हो गई हैं कुछ, मुझे स्टोरी समझ आ गई. तो आई रियली वांटेड टू नो कि मतलब कौन है आदि. आई वांट टू पुट अ फेस टू इट. एग्जैक्टली. तो ऑब्वियसली हमारे साथ के सीन्स नहीं होते, कुछ वो थे ही नहीं, लेकिन वैसे हमारे हो गए थे. अब मैं पूछ रही हूँ कौन है, वो मुझे ऑप्शंस दे रहे नहीं शायद ये तो शायद ये. तो मैंने कहा अच्छा मुझे पिक्चर्स तो भेजे ना कौन है ये. तो मुझे प्रोडक्शन हाउस ने 1-2 पिक्चर्स भेजी, कुछ मैं पुश करी थी कि मुझे बताएं तो कि कौन है. तो उनमें से एक अरसलान की पिक्चर थी. अब मुझे नहीं पता था ही इज अरसलान CBA. आई हैड नो आइडिया. सो आई वाज जस्ट लाइक लुकिंग एंड आई वाज लाइक ये कौन है. अच्छा क्यूट है ना. क्या नहीं ये भी नहीं सोचा, ये भी नहीं सोचा. आज तक नहीं उसको लगा है कभी ये भी नहीं सोचा बंदा गुड लुकिंग है. अच्छा है यार. आज तक भी शी इज लाइक अच्छा तुम्हें भी कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं, एक्चुअली लाइक योर लुक्स. नहीं वैसे आई कंप्लीटली एग्री विद हर, ऐसे मुझे भी कॉम्प्लीमेंट्स मिलते भी हैं. No. Okay, that's not. चले मूव ऑन. ओके फिर क्या हुआ? आपने तस्वीर में कहा अच्छा ये तो ऐसे ही आगे. I didn't know him, so I looked at the pictures and I was just like okay fine whatever. And then they were like अच्छा final हो गया है, this guy is coming. So one fine day, we didn't meet before, ऐसा कुछ नहीं हुआ था. We met set पे ही. And then he comes and he's very like I don't know if people like, at least that's मेरा जो इंटरप्रिटेशन है अरसलान के बारे में वो यही है. तो ही कम्स ऑन सेट एंड वेरी क्वाइट एंड वेरी खड़ूस एंड he's just like sitting and you know he's just like reserved. No, and that's fine because initially when you just got to the set, हम लोग तो बहुत comfortable हो गए थे because हम काफी टाइम से शूट कर रहे थे. अरसलान अभी आया था. अच्छा फिर मैं नोट करी हुई जो बाकी एक्टर्स हैं इनको अरसलान के बारे में पता है कि वो भी ऐसे मिल रहा है अरसलान से कि ओ ब्रो यार ये वो, और फिर वो बाकी जो एक्टर्स हैं वो भी, और फिर कोई भाई वाह कर रहे हैं उसको देख के. तो मैं ये सोच रही हूँ ये क्या हो रहा है, मतलब like I was like not impressed when I first met him. I was like hoping you know I would know the person who I'm acting with, but I didn't know him, everybody else did. So when I saw that everybody else on the set was so excited कि अरसलान आ गया भाई वाह, उसको देख के भाई वाह. तो आई वाज लाइक कि क्या हो क्या रहा है. एंड आई डिडंट वांट टू आस्क हिम आल्सो, आई डिडंट वांट टू आस्क एनीबॉडी कौन है. हां कि मतलब मैंने सोचा कि कोई लिंगो होगा कि लड़के आपस में एक दूसरे को देख के भाई वाह कर रहे हैं. तो आई वाज लाइक ठीक है कुछ है. But then of course like I said initially, because I didn't know him, I didn't know his scope of work, what he has been doing. Like he was very famous in his area, he still is, people love him so much now. Of course after working with him I see that, of course, but initially I had no idea. तो किसने बताया आपको, ये किसने राज खोला कि मैं नहीं बताया. नहीं आप नहीं तारीफ करते हैं ना. क्या हुआ ये खुद स्टोरी आप कंटिन्यू करें. फिर क्या हुआ जब इन्होंने तो कोई लिफ्ट नहीं कराई, बाकी सब मिल रहे हैं आपको हाथों हाथ ले रहे हैं. ये खातून जिन्होंने आपके साथ रोल करना है लीड में वो बिल्कुल नो लिफ्ट. आपने क्या किया? नहीं ऑनेस्टली इट वाज कंप्लीटली ऑलराइट. इनफैक्ट बेहतर ही हो गया वो इसलिए क्योंकि वो अच्छा है कि थोड़ा सा पहले से कोई परसेप्शन हो ही ना बंदे का. तो मतलब आप उधर ही मिल रहे हैं. अप्रोच कैसे किया इनको? मैंने अप्रोच नहीं, मुझे तो ड्राइवर ने उठाया, उसके बाद इनको उठा लिया, इस तरह मिले थे कई दफा. मतलब वो गाड़ी आई उधर से जो भी होती प्रोडक्शन हाउस की, तो उन्होंने मुझे कहा कि जी आपने पहुंचना है सुबह 9 बजे. पहला दिन था सेट के ऊपर. तो वैसे पेन में कि 9 बजे. हाँ वो तो पहले तो मेरी उस पर चीखें. अच्छा उनको पता भी था, वो कहते हैं कि सुबह 5 बजे शूट होगी. तो मैंने एक्चुअली चीख मारी. मैंने कि क्या कह रहे हैं भाई. नहीं वो गोल्डन और ये वो तंग करने के लिए कर रहे थे. खैर हमारे जो एडी हैं तो खैर उन्होंने मुझे पिक किया. तो मैं रास्ते में ही था तो देवर लाइक कि वो बीबी को भी पिक करना है. अब मुझे नहीं पता था, मुझे वैसे ज़्यादा नहीं पता था कि क्या स्क्रिप्ट भी क्या है, मतलब कौन कैरेक्टर का कौन प्ले कर रहे हैं. सो वो इनको पिक किया था. तो हम वहीं पे बात कर रहे थे. तो शी वाज द वन जिन्होंने मुझे सारा इंट्रोड्यूस करवाया था सेट के ऊपर भी. स्पॉट बॉय कौन है, ये कौन है, चाय कहाँ से मिलती है, ये क्या होता है, वो क्या होता है. तो मतलब शी वाज वेरी काइंड दैट वे.
تو وہ ایک اچھا ایکسپیرینس ہی تھا میرے لیے. تو نہیں آپ سچ بات نہیں بتا رہے, آپ This نے is جا کے actually ان کو the truth. کیسے بتایا کہ میں کون ہوں, یہ مجھے جاننا ہے. وہ یار یہ ابھی تک بتا رہے ہیں, ہر روز یاد دلاتے ہیں, مطلب جب بات ہوتی ہے تو بتاتے ہیں میں ارسلان ہوں. بالکل ایسی بات نہیں ہے. میرے گھر میں بھی جو ہے میں نے سختی سے منع کیا ہے کہ اس قسم کی کوئی بات مجھے پسند ہی نہیں ہے. سی بی ایچ بھی ہر وقت ہو رہا تھا, بس ٹھیک ہے جو چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے تو ٹھیک ہے, بٹ بہتر ہے. اسی لیے میری بیسکلی ایک جاب بھی تھی, تو اس کے اندر یہی ہوتا تھا کہ آپ کارپوریٹ جاب کے اندر جو ہے وہ 9 سے لے کے 6-7 بجے تک بزی ہوتے ہیں, آکوپائڈ. انفیکٹ ہوتا بھی یہ تھا کہ میں جاب کرتے ہوئے اکثر کبھی روڈ پہ چل رہا ہوتا تھا تو کوئی بندہ مجھے ویو کرتا تھا تو میں یہ سوچتا تھا یہ پاگل تو نہیں ہو گیا, مجھے کیوں ویو بھول جاتے تھے کیونکہ آپ کے اوپر سوار وہ جاب ہی ہوئی بھی ہوتی ہے بیکاز اسائنمنٹس اینڈ میٹنگز. سو مجھے آنیسٹلی جب میں آیا بھی تھا تو آئی واز مور آف لائک وہ کارپوریٹ سیٹ اپ سے ہی آیا ہوا تھا, تو مجھے ایسا کوئی فیل بھی نہیں ہوتا اف سمبڈی سیز کہ یار آپ کو نہیں جانتے. ابھی بھی لوگ ملتے ہیں وہ ٹی وی کے بعد بھی کہیں گے کہ نہیں جانتے, سو اٹس کمپلیٹلی آلرائٹ. چل لیکن پہلا امپریشن دماغ میں, جیسے ایمن بول رہی ہیں, اب ان کو ہوا کہ کھڑوس اور یہ بیٹھے ہوئے ہیں سائڈ پہ, آپ کا کیا پہلا امپریشن تھا جب آپ نے ایمن سے ملے, دیکھا گاڑی میں بیٹھی, پھر تھوڑا اس پہ سیٹ پہ دیکھا, تو کیا دماغ میں آیا؟ ڈیڈ یو نو اباؤٹ ہر سی وی, آپ کو پتا تھا کہ اتنی زبردست سی وی ہے آلموسٹ؟ نہیں, بٹ وہ پہلی ملاقات میں انہوں نے میک شور کر دیا تھا کہ you did that. I did not do You did that. that. We were in the car and you told me everything about yourself. انہوں نے کہا تھا What? I don't remember this. I think this is a lie. مطلب it was me asking the question. I'm na, sure. and she میں نے responded to it voluntarily as given information. By the way, let me tell you about myself. میں ایسے کبھی بھی نہیں کرتی. You would have asked me. Yeah, exactly. So then of course I'll tell you if you're مطلب وہاں asking. پہ میں نے پوچھ ہی لیا تھا, پتہ چل گیا. تو پھر کیا سوچا آپ نے؟ تھوڑا سا ہوا کہ ارے یار یہ تو بڑی نہیں کوئی ایسا اتنا بھی نہیں ہے, اتنی نہیں کوئی ایسا بھی نہیں. اوکے, نہیں کھولا لیا آپ نے بالکل. زندگی میں ہر چیز کو تھوڑا سا ہلکا لینا چاہیے, مطلب بٹ نہیں, شی ہیز این امپریسو ریزومے, ایسا تو کوئی نہیں ہے کہ وہ ہو, بٹ یا اوکے گڈ, اچھی بات ہے. سو وہ تھا خیر, مطلب یہ بدلا لے رہا ہے. نہیں آنیسٹلی بدلے والی کوئی بات نہیں ہے. I'm on your side also. Promise I'm on your side also. When she plays Jenga, I will be on your side. Okay, پہلا راؤنڈ آف Jenga start کرتے ہیں. Before we ask the next question. جب آپ لوگ کر رہے ہوں گے اسی میں سوال پوچھ لوں گی. چلیے جی, پہلے کون جا رہا ہے؟ تم جو. Can I get up? It's like really stressful. آسان والا بھی تو نا. ڈرنے کی اس کے کوئی وہ پینلٹی نہیں لگتی کیا؟ اب آپ کی باری ہے ارسلان. کون سا؟ جب تک ارسلان سوچ رہے ہیں مجھے بتائیں کہ پہلا شوٹ جو پہلا سین تھا کس کے ساتھ تھا, ڈر لگ رہا تھا, ایک رات پہلے کیا فیلنگس تھیں کہ آپ پہلی بار شوٹ کر رہی ہیں اور ماشاء اللہ سے کاسٹ پورا کرو کھڑا ہوا ہے, دیکھ رہا ہے, کوئی غلطی ہو جائے تو سب کے سامنے غلطی ہوگی, اس طرح آپ نہ دے سکیں ایکسپریشن تو سب کے سامنے, یو نو تھوڑا یہ دماغ میں چیزیں چل رہی تھیں, اور وہ بھی اوبی, آئزہ, ایوری بڈی. واز اٹ اوور ویلمنگ ایک رات پہلے اس دن شوٹ کے وقت, کیا چل رہا تھا دماغ میں؟ آنیسٹلی میرے لیے ایکسائٹمنٹ بہت تھی, بیکاز آئی واز ریئلی لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ. دیر واز تھوڑی نروسنس بھی تھی, ایکسائٹمنٹ بھی تھی. پہلا سین جو میرا تھا دیٹ واز ایکچولی اے سولو, اینڈ اٹ واز اے ویری اٹ واز ایکچولی ویری ڈیفیکلٹ سین. فرسٹ سین آپ کا کوئی بھی ہو, وتھ سم ون یا سولو جو بھی ہو, وہ جو ایک وہ چیز آپ کے اوپر تھوڑی سی جو اوور ویلمنگ, جس میں آپ نے بولا جب وہ اوور ویلمنگ ہوتی ہے تو وہ سین پہ فرق نہیں پڑتا, وہ صرف ایک یو جسٹ ریڈ. آئی جسٹ ریمبر میرے کان لال ہو رہے تھے اس سین میں, اینڈ آئی واز فیلنگ ریئلی ریڈ, اینڈ بٹ اٹ وینٹ ریئلی ویل بیکاز دھڑک رہا ہوتا ہے زور زور سے. ہاں, ایون دیٹ واز کمپلیٹلی لائک ہم لوگ ایک مطلب گارڈن کے ایک سائڈ پہ ہم نے وہ سین شوٹ کیا تھا, اچھا سے ڈیکوریٹ ہوا تھا, اینڈ اٹ واز اے نائٹ سوٹ, ویری کیجول سین, مائی ڈائلاگز, اینڈ آئی واز جسٹ ان مائی تھاٹس, اینڈ شی واز تھنکنگ اباؤٹ ہادی اینڈ اسٹف. سو اس وقت تک اسٹوری بھی ڈیولپ نہیں ہوئی تھی, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا, تو اٹ واز ہارڈ فار می ٹو ایکچولی فگر آؤٹ کہ یہ کس کانٹیکس میں سین جائے گا. تو اس میں تھوڑا سا مجھے پرابلم ہوا تھا بیکاز وہ پہلا سین تھا ان دا مڈل آف مطلب دا ڈراما, تو مجھے یہ نہیں تھا کہ ابھی تک کیا ہوا ہے, کیا آگے. تو وہ ڈائریکٹر obviously like he plays a huge part here, so لیکن it was a little overwhelming, it was exciting, a little bit of nervousness, I think a mixture of all these feelings. Yeah, what about you ارسلان, آپ کا؟ یا آپ نے تو کہا کہ نہیں مجھے تو عادت ہے کیمرے کے سامنے. نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے, وہ ایک دفعہ ہوتا ہے, مطلب او بی سے میری بات ہوئی تھی تو ہی واز لائک کہ ڈوڈ جو بھی ہو ڈیجیٹل میڈیا الگ چیز ہے اور یہ الگ ہے اور یہ وہ,
मैंने कहा दिस वाज नॉट रियली समथिंग आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू, मतलब जितना ज्यादा कंफर्टिंग जवाब चाहिए था, ये तो कुछ और नहीं यार, ये इधर तुम्हें पता चल जाएगा ये वो। कैसे बात की थी वो भी जरा बताएं। नहीं वो तो अच्छा, उसने बड़ा गाइड किया मुझे। इनफैक्ट प्रोजेक्ट लेने से पहले भी मैंने उससे डिस्कस किया था, तो ही वाज द वन हु सेड कि यार अगर ये आपके कंफर्ट जोन से बाहर की चीज़ है तो ज़रूर करें, क्योंकि एक लर्निंग हो जाती है। तो वो उसका आई थिंक माय फर्स्ट सीन वाज विद ओबी, और उसके ऊपर जब दानिश भाई आए थे तो उन्होंने मुझे बताया कि आपको ना एक ही जो हरकत है वो 3 दफा करनी पड़ती है। मतलब आपने एक तो वो डायलॉग्स तो दोबारा 3 दफा बोलनी है, आपका एक मास्टर हो रहा है, फिर क्लोजेस हो रहे हैं, तो उसके आपने हर दफा वही करना है, जो आपने मूवमेंट की वो दोबारा करनी होती। तो आई थॉट कि मजाक कर रहे हैं, आई लाइक हां गुड। ही वाज लाइक नहीं ये बाकी इस तरह होता है। फिर मैं एंड तक मैं यही समझा कि मजाक ही हो रहा है, एंड मुझे नहीं पता चला। तो इनिशियली जो है उनका यही था कि जब एक हो गया फिर दूसरी दफा करना है, फिर तीसरी दफा करना है। आई थिंक आई डिड ओके। उनके अंदर मैंने इनको ही देखना था कहीं ऊपर बालकनी पे या पता नहीं कहाँ पर, मतलब इतनी घबराहट नहीं हुई, इतना मसला नहीं हुआ, यू वर ओके। ये तो डायरेक्टर बेहतर बता सकते हैं। हाँ वैसे मुझे इतना नहीं हुआ था, लेकिन जब मैं डायरेक्टर को जो भुगतनी पड़ी आप दोनों को, हाँ एग्जैक्टली वो कुछ जब मैं कुछ सीन देखता हूँ पुराने वाले देखता हूँ तो मैं कहता हूँ, मैं दानिश भाई को यही कहता हूँ दानिश भाई आपकी हिम्मत है, आपने बर्दाश्त किया हमें, क्योंकि वी वर वेरी रॉ। बट आई थिंक यहाँ पर ही उनको क्रेडिट देना भी बनता है, क्योंकि आई थिंक ही नोज हाउ टू मेक पीपल कंफर्टेबल स्पेशली इन फ्रंट ऑफ द कैमरा। और वैसे भी कैमरे के अलावा इट्स द प्रेशर ऑफ द लाइंस एज वेल, क्योंकि आपने वो भी डिलीवर करनी है। फिर आपको सबसे ज़्यादा जो इनिशियली होता है वो यही होता है कि यार दूसरा एक्टर जो है वो आपकी वजह से कहीं सफ़र ना करे, मतलब इफ़ यू आर फॉरगेटिंग द लाइंस तो वो भी थोड़े इरिटेट हो रहे होते हैं। तो उसके अंदर भी जो टीम वर्क था हमारे सेट के ऊपर वो बहुत अच्छा था। वो भी वॉज वेरी सपोर्टिव, इवन आयजा एंड एवरीबडी एल्स एक्चुअली, जितने भी लोग थे। अब मैंने तो जिस तरह सीन्स किए अस्मा जी के साथ किए, कवि साहब के साथ, तो वो थोड़ा सा ओवरवेलमिंग था, क्योंकि बट इट वाज सो लाइक इट वाज द आई थिंक द बेस्ट एक्सपीरियंस वाज दिस, बिकॉज वो they're such good actors, they make you feel so comfortable, you basically just reacting to them. And बहुत से लोग ये कहते भी हैं कि बड़ी अच्छी वो आ रही है केमिस्ट्री दादी के साथ, काफी अच्छी लग रही है, बहुत नेचुरल, इसीलिए because she's so good and I'm just reacting to what she's doing, so वो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। ये बताएं कि आप दोनों कॉर्पोरेट वर्ल्ड से आए हैं, एक बहुत ही डिफरेंट दुनिया है और दोनों के बड़े अच्छे करियर्स जा रहे थे, आप लोग सेट थे, अब आप इंटरटेनमेंट में आ गए, कोई फ्रस्ट्रेशंस आपको फील होती हैं एज एक्टर्स नाउ जब नए आए हैं आप लोग? लुक आप दोनों ऐसे एक्सचेंज करते हैं कि मुझे लगता है पता ही क्या सीक्रेट्स निकलने वाले हैं, फिर एक निकलता कुछ भी नहीं है ना, फिर हम समझ जाते हैं। तो मुझे सही वाला यही बताती है कि मत बताना। हाँ नहीं एमन को मैंने पहले से रिश्वत दी हुई, एमन सारी बातें सच बोलेगी आज। आई एम नॉट डिप्लोमेटिक। बस सही है, तो फिर हाँ कुछ फ्रस्ट्रेशंस फील होती हैं आपको? यू स्टार्ट। मैंने क्या बतानी, मैं तो बिल्कुल किसी किस्म की फ्रस्ट्रेशन नहीं, ऑनेस्टली ऐसा कुछ भी नहीं है। एमन ने उधर ही आपको प्रूव कर दिया कि ये सही बात नहीं है। बंदा क्या बात करे, हर बात पे उसने हंसना है, सच्ची बात करे ना, सच्ची बात में वो हंसे। भाई जो लोग सोच रहे हैं जिनके बड़ा अच्छा करियर है, कल वो कोई एचओडी बनने वाले हैं, फिर उनको एक ऑफर आ जाए एमडी से कि भाई आ जाए, तो उनको सोचना उनके लिए अच्छी गाइडेंस है ना, कि आने से पहले आप सोचना ये सीरियस बात है। नो दिस इज अ डिफरेंट नहीं, मैं I'll honestly I'll answer the second part. Okay, you can answer the frustrations. नहीं, मैं उसी पे बात कर रहा था बेसिकली। एक तो आपको सो लाइक सिंस चाइल्डहुड आई न्यू के दिस इज द क्रिएटिव साइड इज समथिंग जो कि मतलब मैं हूँ इसी तरफ के, वो ही करना है। सो बचपन से ना वो वैसे ही थोड़ा सा मैं खुद भी दबाने की कोशिश भी कर रहा होता था, बिकॉज आई वाज गुड एट स्टडीज और ग्रेड्स वगैरह भी अच्छे आ रहे थे। आई वेंट इनटू एन इंजीनियरिंग कॉलेज एज वेल, वो भी मैंने खैर छोड़ दिया था, लेकिन वो वन ऑफ द बेस्ट कॉलेजेस थे पाकिस्तान के, तो वो ऐसी एक प्रेशर भी था ना कि अच्छा ठीक है, यू गॉट एडमिशन देयर एज वेल एंड देन यू आर विलिंग कि आप कुछ और करें। सो वो उस तरह एक बचपन में कहीं ना कहीं चल रहा था। फिर कॉर्पोरेट पे भी बेसिकली इसीलिए आया था कि ज़रा मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग की तरफ थोड़ा हो, थोड़ी सी क्रिएटिव वाला वो होता रहे। सो बाय द टाइम मतलब CBA चला और वो सब चीज़ें चल रही थी, तो उसके तक मैं मतलब ये रियलाइज़ मैंने कर लिया था कि यही रियलिटी है जिसको मैं थोड़ा सा अवॉइड करने की कोशिश कर रहा हूँ। वो जो एक लीप ऑफ फेथ और वो सब चीज़ें करनी होती वो लेनी पड़ेगी। सो द टाइमिंग वाज रियली लाइक बिल्कुल ही वो इस तरह सिंक्ड था वो सब चीज़ें कि व्हेन आई एक्चुअली डिसाइडेड दैट, तो मेरे ख्याल में 2 दिन के अंदर, बिकॉज इट वाज अ बिट ऑफ अ प्रॉब्लम, क्योंकि मैंने फिर घर में भी बताना था और मैंने ऑफिस में भी बताना था, बिकॉज आई वाज एक्चुअली लाइक वहाँ पे भी ऑफिस में भी मेरा बड़ा अच्छा रिलेशंस थे सबके साथ, तो वो थोड़ा सा ट्रिकी हो गया था कि उनको भी बताना कि भाई अब मैंने ये सब कुछ छोड़ के तो मैं एक्टिंग करने के लिए जा रहा हूँ ऑल ऑफ अ सडन, हीरो बनने जा रहा हूँ। या और सो वो, लेकिन यही था कि इन माय माइंड आई हैड एक्चुअली मेड अप माय माइंड कि यार आई हैव टू डू दिस फुल टाइम, ये नहीं तो कम से कम सोशल मीडिया कंटेंट क्रिएशन
بٹ یہی کام میں نے کرنا ہے. سو دا ٹائمنگ واز رائٹ اینڈ 2 دن کے اندر وہ آ گئی, تو اس طرح ڈیسیجن لے لیا. تو فرسٹریشنز کہاں تھیں نہیں, اس بات کو تو آپ گول کر گئے. وہ بتانے کی میں یہی کوشش کر رہا تھا کہ میرا خیال ہے میری جو فرسٹریشن تھی وہ یہی تھی کہ آئی واز ایکچولی ہائڈنگ دس سائڈ آف می, اور میں کچھ اور کرنے کی کوشش کر رہا تھا بیکاز آئی واز میکنگ گڈ منی اینڈ اسٹف لائک دیٹ. کارپوریٹ جابس وغیرہ میں ویسے ہی بڑا تھوڑا اچھا ہو جاتا ہے. آپ یو ور ہیپی جب آپ اس میں, تو I was basically frustrated over there. اور ابھی جو ہے I feel at home. I think the point he's trying to make, which I also agree with, is that اگر ایک چیز آپ کو کرنی ہے, ایک انڈسٹری میں آپ کو آنا ہے, تو اس انڈسٹری کے جو نارمز ہیں, جو اس کی فرسٹریشنز ہوں گی اس انڈسٹری میں, obviously وہ کارپوریٹ سیکٹر سے الگ ہیں, بٹ اگر آپ کو کام یہ کرنے میں مزہ آ رہا ہے تو وہ فرسٹریشنز آپ کو اتنی بری نہیں لگتی, ایز اپوز ٹو کہ اگر آپ بینکنگ میں ہے یا کارپوریٹ سیکٹر میں ہے, اب وہ آپ کو کام نہیں کرنا, یو ناٹ انجوائنگ دا ورک, تو اب وہاں آپ کو جو آسائشیں ہوں, آپ کو جو ایز ہو, جو فلیکسیبلٹی ہو, یو ڈونٹ کیئر بیکاز آپ کو وہ کرنا ہی نہیں ہے. سو آئی فیل لائک دیٹس the point that he's making, that of course the corporate world and this industry is very different, وہ تو obvious بات ہے, but اس کی frustrations آپ برداشت کر سکتے ہیں if this is the work that you want to do and you're passionate about it and you're enjoying it. The second part to your question was what should people do in similar situations. اگر وہ کسی ایک جاب میں ہیں جہاں ان کو they're not happy there or they're not satisfied with what they're doing, کام میں مزہ نہیں آ رہا, so should they just blindly leave their job and do what they love, anything creative? I would not say please بالکل 100%, ایسا نہیں ہے, and I'm sure Arsalan is going to agree here with me. You should obviously consider your options. آپ کو اپنی ہر کسی کی سچویشن الگ ہوتی ہے. See if you have the luxury to make that choice to go for something جو آپ کا پیشن ہے. ہر کسی کے پاس وہ چوائس نہیں ہوتی کہ آپ کے پاس وہ بیک اپ ہے, because sometimes آپ کو 2-4 سال لگ جاتے ہیں کسی نئی انڈسٹری میں, تو کیا آپ کے پاس ایک سالڈ اماؤنٹ آف بیک اپ ہے کہ اگر یہ 2-4 سال یو آر ناٹ ورکنگ ان دا کارپوریٹ سیکٹر, اور جو بھی آپ جاب کر رہے ہیں اینڈ یو آر ناٹ ارننگ, سو کین یو سروائیو آن یور اون, آر یو, یہ ایسی سچویشن بھی نہ ہو دیٹ یو نو یو ہیو ریسپانسبلٹیز اور سم تھنگ. سو آئی فیل لائک یہ ایک لگژری ہے, اینڈ پرسنلی لائک میں نے ہمیشہ یہ اکنالج کیا ہے دیٹ you're very lucky if you can opt for something that you want to do. یہ بہت آپ بہت blessed ہیں. I consider myself very lucky and blessed that I can choose what I want to do. So مطلب آپ کی تو ہے کہ پیرنٹس بھی ہیں بیک اپ, بٹ آپ کا اپنا بھی کریئر, تو آپ نے یہ سب کیلکولیشن کی تھی دماغ میں کہ میں I'm very planned, میں جاب چھوڑ رہی ہوں تو میں 1.5 سال گزارا کر سکتی ہوں. میں نے تو جاب چھوڑی نہیں تھی اور اسٹارٹ کر دیا تھا because I had the option. تو آئیڈیلی تو یہ بہت اچھا ہوتا ہے, بٹ not everybody has that option. کچھ جابس آپ کو ٹائم آف نہیں دیتی. I was like کہ بھائی you know you can always take unpaid leave and go try something different, experiment. McKinsey is very good like that, کہ وہ encourage کرتے ہیں جیسے اپنے employees کو کہ oh you want to take 2 years off to do something different, to explore something, آپ جائیں and try that out, and then if you want to come back, come back. So alhamdulillah I had that آپ کے پاس exactly, but of course you still think about it. ایسا تو نہیں ہے. اصلاً آپ کی ٹرن ہے, آپ نے کرنا. وہ تو پہلا اس نے لے لیا نا, ایمن نے لے لیا جو آپ نے اتنی محنت سے کیا تھا. جب تک آپ کر رہے ہیں یار رابعہ, I took 14 out, بالکل, so he took 12 out. بالکل بالکل it's even. بالکل you are right. تو ارسلان آپ نے دوسرا نکالا ہے. جب تک مجھے ایمن یہ بتائیں کہ آپ جو بولتی ہیں جس طریقے سے ایز مشی, پرٹیکولر اسٹائل ہے جو ڈفرینٹ ہے فرام ایمن, تو یہ ہو گیا, یہ کانشیسلی سوچ کے کیا تھا کیسے؟ نو ایکچولی بالکل صحیح آپ مجھے لگتا ہے وہ ایسے جا کے ایک ٹون میں جاتی ہے, اس کی نا ایسے جاتی ہے, ایسے ہر سینٹینس آپ کا ایسا جاتا ہے. تو there is a style to Mishi. Yeah, that was actually deliberate and thought out. And Danish Nawaz, the director, actually was very helpful in this department. Because میرا اپنا اسٹائل جو بات کرنے کا ہے which you can see is different from Mishi's. آپ کی آواز ایسے مطلب ٹونز میں جا رہی ہے, لیکن اس میں آپ مجھے لگتا ہے یہاں سے جا کے نا ہر ٹورڈز ایچ سینٹینس مشی کا ایک خاص اسٹائل ہے. Okay. For some reason that just became whenever I was doing my lines and I was Danish Nawaz نے آپ کو وہ گائیڈ کیا تھا. شروع میں انہوں نے کیا, پھر وہ ایسے آپ پہ خود ہو جاتا ہے that whenever you're in the Mishi character, you're a different person. Then you're talking like her, you're feeling like her, at least trying to feel like her, behave like her. So yeah, you're not Eamon then, you're Mishi. اچھا ہم بھول گئے, ہمیں دوبارہ اس پہ رکھنے بھی ہوتے ہیں. چلیں جی اسٹارٹ کریں. ارسلان نے تو کر دیا, جو پہلے والے تو 3 آئی تھنک ہم اٹس ایزی ٹو ڈو. اچھا ارسلان, جب تک آپ مجھے یہ بتائیں, the same question for you, کہ آپ جس طریقے سے بات کر رہے ہیں ایز ہادی ان دا ڈراما, آپ نے ایفرٹ کی تھی کہ میں جو اپنی دوسری ویڈیوز پہ آتا ہوں, CBA کی ویڈیوز میں آتا ہوں, اس طرح جو میری ٹون ہوتی ہے اس سے ڈفرینٹ ہو, یا آپ نے کانشیس کیا تھا کچھ کہیں کچھ ویورز نے یہ بولا کہ ہمیں کہیں وہ
ارسلان فرام CBA کی جھلک جب بولتے ہیں ہادی تو آتی ہے. یہ آپ کو فیڈ بیک ایسا کوئی ملا یا آپ نے ایک کانشیس ایفرٹ کی کہ میں ویسی ٹون میں بات نہیں کروں, کچھ ہوا یا یہ سب میری خام خیالی ہے؟ نہیں, آنیسٹلی بیسکلی جو میں CBA میں بھی کر رہا ہوتا ہوں, میں نارملی اس طرح بات ادھر بھی نہیں کرتا ہوں, مطلب آئی ہیو ٹو بی ان دیٹ اسٹیٹ آف مائنڈ. سو اس کے اندر ہوتا یہی ہے کہ دا وے آئی مین the reason why people actually connect to CBA is because they do ان کو مطلب وہ they see کہ یہ genuine کچھ چیز بولی جا رہی ہے, یا وہ اس کے ساتھ کنیکٹ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ وہ تھوڑی authentic لگ رہی ہوتی ہے. بالکل. and with acting as well مجھے یہی بتایا گیا تھا کہ آپ بیسکلی جتنا نیچرل کر سکیں گے, اسی لیے مطلب اگر آپ دیکھیں بھی تو جو کنیکشن ہے CBA کا اور ہادی کا وہ بیسکلی یہی ہے کہ وہاں پر بھی میں اسی طرح بات کرتا ہوں جیسے آئی ایم یور فرینڈ, اینڈ ہادی بن کے بھی میں وہی بات کر رہا ہوتا ہوں, بجائے اس کے کہ بالکل وہ اسکرپٹڈ قسم کا وہ آئے کہ اچھا میں بات کروں گا پھر ادھر سے جواب آئے گا پھر میں ایک اور بات کروں گا. تو وہ ہلکی ہلکی اگر آپ اس کے اندر حرکتیں ایڈ کر دیں یا وہ تھوڑا نیچرل وہ ڈال دیں, تو وہ یہی ہے کہ CBA میں بھی جتنا نیچرل ہو سکتا ہوں اتنا ہونے کی کوشش کرتا ہوں, اور ادھر بھی جتنا نیچرل. تو اگر لوگ کہہ رہے ہیں تو وہ تھوڑا بہت صحیح ہے کہ کہیں کہیں جھلک آتی ہے. آف کورس پہلے ایک تو یہ بھی ہے کہ تقریباً 10 سال کا کانٹینٹ ہے میرا CBA کا. آئی نو وہ ایک طریقہ ہے, دیٹس ویری ویلڈ پوائنٹ. تو وہ ایسا کچھ چھوٹا اتارنے میں تھوڑا ٹائم تھوڑا سا تو وہ لگے گا بھی, لیکن ویسے بھی دیکھا جائے تو بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بڑا ویل تھاٹ وہ تھا کیریکٹر یہ آفر کرنا ارسلان کو. لیکن آئی وڈ مطلب وہ آف کورس اس میں تو ہے کہ انہوں نے سوچا تھا اور اسی طرح وہ کیا ہے کہ مطلب اس کے اوپر آ بھی رہا ہے. جو رائٹر نے بیسکلی جو سائمہ اکرم چودھری نے لکھا ہے جس طرح وہ کیریکٹر, انہوں نے بہت حد تک مجھے دماغ میں رکھ کے, اور وہ جو ایک CBA کا وہ تھا سارا پرسونا, کیونکہ انیشلی وی ہیڈ لائک 13 to 14 episodes and when she saw me on screen and she had also seen my work as well, تو تب انہوں نے اس طرح کافی جو ہے اس کو چینج کرنا شروع کیا, اس کو تھوڑا سا اس طرح کیا تھا, بیکاز شی واز لائک کہ یہ اس پہ نیچرلی آ رہا ہے, سوٹ بھی کر رہا ہے, اور اس کیریکٹر کی بھی شاید وہ ڈیمانڈ بھی تھی. سو ان کا بھی بہت زیادہ کمال تھا. پھر دانش بھائی نے بھی جو ہے وہ کافی حد تک دیکھا کہ اس کو تھوڑا سا اپنی کمفرٹ زون میں کرنے دو, مطلب اگر ہلکا سا میں کوئی سین میں امپرووائز تھوڑا سا کر بھی رہا ہوں تو ہی وڈ لیٹ اٹ گو. اور وہ پھر وہی ہے کہ وہ چیزیں جو ہیں وہ نیچرل پھر آتی بھی ہیں اسکرین کے اوپر. وہ خود بھی اسی طرح ہیں, بہت سے سینز ہیں جو انہوں نے خود ہی امپرووائز کروائے بھی ہیں, تو وی کوڈ کنیکٹ ایز ویل. بہت سی چیزوں کے اوپر مجھے لگتا تھا نا کہ جیسے ابھی سب میرے اور ولید کے جو سینز ہیں جس کے اندر میں اس کو اگر کبھی برفانی بھالو یا اس قسم کی کوئی چیزیں کر رہا ہوں, تو مطلب وہ ہم اسی طرح وہاں پہ بیٹھ کے کہتے تھے کہ ہر دفعہ کچھ نئی کیوٹ سی ہے کہ ہم بات کریں گے تاکہ وہ بھائی والا ایک ایلیمنٹ آئے, جس طرح بھائی ہوتے ہیں وہ بڑا ضروری ہے, بڑا آتا ہے جی. تو وہ ایک وہ نیچرل کرنے کے لیے ہم نے اسی طرح اس کو لیا تھا. اور جتنا میں نے سنا اکثر اسکرپٹ میں خود سے ڈال دیتے تھے کچھ نہ کچھ جملے. نہیں ایسا نہیں ہے, دانش بھائی سے ڈسکس کر کے جو بھی ہوا ہے. بلکہ کویسچن یہ تھا کہ وہ اس وقت آ رہا ہوتا تھا جب آپ سین کر رہے ہوتے تو آمد ہوتی تھی, یا جب آپ اسکرپٹ پڑھ رہے تھے نا تبھی آپ کے دماغ میں آ رہا تھا کہ یار میں اس سین میں یہ والا مطلب وہ ہوتا ہے نا ایک نیچرل, بیکاز آپ کانٹینٹ کریٹ کرتے ہیں, آپ پڑھ رہے ہیں آپ کے دماغ میں آٹومیٹکلی آئے گی یار اس کے بعد یہ لائن ہادی کے منہ سے اچھی لگے گی فار ہز ینگر بردر یا فار مشی. تو یہ کس وقت ہوا, اسکرپٹ کرتے ہوئے یا یوزلی ادھر ہی ہوتا تھا کیونکہ دانش بھائی کے ساتھ مل کے ایک تو وہ بھی دیکھنا ہوتا تھا کہ سین کی جو ایسنس ہے وہ بھی کہیں کمپرومائز نہ ہو جائے, کیونکہ اگر آپ کامیڈی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سین کسی اور ٹون میں تھا, تو دانش بھائی نے بیسکلی ویسے بھی ہمیں یہی سکھایا ہے کہ آپ لائنز یاد کر کے آئیں, باقی جو بھی ہوگا وہ کرنا ہوگا ہم ادھر آ کے ڈیسائڈ کر لیں گے. کیونکہ اگر ایکٹرس پہلے سے ہی میک اپ روم کے اندر سب کچھ تیاری کر کے آ جائے نا تو پھر اگر ڈائریکٹر کہہ دے کہ نہیں اس طرح کرنا ہے وہ بھی نہیں ہوتا جو آپ. تو ہم بس وہ لائنس پہ ہی ہمارا فوکس رہا ہے. whenever we came out ہماری کافی لائنس تھی جو کہ مطلب جو دانش بھائی نے جس طرح ہمارا دکھایا ہے وہ اتنا کیوٹ قسم کا ریلیشن دکھایا ہے. when we were reading it تو ہمیں تھوڑا سا وہ لگ رہا تھا کہ یار ہم اس کو کس طرح پرفارم کریں گے, لیکن وہاں پر ہم یہی تھا کہ ہم جب کچھ اگر دماغ میں کر کے بھی جاتے تھے تو دانش بھی ہمیں بتا دیتے تھے کہ جی اس کو اس طرح ہم نے کرنا ہے, تھوڑا سا کیجول ٹون کے اندر کرنا ہے, زیادہ بھی وہ جس طرح ہوتا ہے رومانس تھوڑا ہو جاتا ہے, زیادہ ایکٹیڈ ہوتا ہے. وہ نہیں ہے, اٹس ناٹ لائک رومانٹک نہیں, اٹس اے ویری گھر محلے والا ساتھ محلے والا مطلب جس کے ساتھ لوگ ریلیٹ کرتے ہیں with your family of course and it's actually very cute. Yeah, exactly. I think that was the character. یہ یہاں پہ کریڈٹ جاتا ہے سائمہ اکرم چودھری جی کو. I think انہوں نے بہت خوبصورت دونوں کے کیریکٹرز لکھے ہیں, ہادی اور مشی کا خاص طور پہ جب ان کی جو لو اسٹوری کا وہ ایک لکھا ہے, it's very cute and a very sweet type of a love story of two people, very pure. وہ ایک vibes اس میں سے آتی ہیں, and I think like Arsalan said, Danish bhai has really
understood that and made sure that we performed exactly that. ना थोड़ा ऊपर ना थोड़ा नीचे, so it was yeah. ये बताएं, मिशी बड़ा स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है. Yeah. अब हादी साहब जो हैं, एक तो लेट लतीफ़ अपनी दुनिया में, वो घर में, तो मिशी कैसे हादी को पसंद कर सकती है? मतलब ये हुआ कैसे? उसको लुक अप कैसे कर सकती है? सॉरी, नो ऑफेंस टू हादी, अभी पर्दा डाल क्या किस चीज की कमी हादी में? जी जी, वो कितना सीरियसली ले रहा हादी के कैरेक्टर को, किस चीज की हादी में भी आती हूँ, सवाल आपके लिए भी है. तो कैरेक्टर में चल. हाँ, तो क्या मतलब क्या मिशी को नजर आया हादी में? ये मुझे, बिकॉज मिशी का कैरेक्टर बड़ा स्ट्रॉन्ग है. She knows what she wants. उसका कैरेक्टर बिल्कुल भाई को भी सुनाती है और मुसलसल लड़ भी रही है मीनू की राइट वो मीनू के लिए भी लड़ रही है और हादी को भी बोल रही है कि भाई गो डू समथिंग, जो हादी नहीं कर रहे हैं. सो आई फील जो मिशी को, शायद मिशी एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर होने के साथ साथ जो शी नोज व्हाट शी वांट्स, शी इज आल्सो होपलेस रोमांटिक. लेकिन उसके होपलेस रोमांटिक में एफर्ट है. और वो वाला होपलेस रोमांटिक नहीं है कि ओ यू नो आई लव दिस पर्सन, लेकिन मिले ना मिले कोई बात नहीं, या खुद ही अल्लाह दे दे. नहीं, she works towards it कि you know okay this is the person I love. और उसका बहुत शुरू से फर्स्ट एपिसोड से ऑनवर्ड्स उसका वो एक जो रोमांस है या जो एक फीलिंग है हादी के कैरेक्टर के लिए, वो शुरू से डेवलप हुई है. वो पहले एपिसोड से ही है. सो इट जस्ट इंक्रीसेस एंड उसको उसकी हर चीज़ अच्छी लग रही होती है. उसको गुस्सा भी आ रहा होता है उस पर, तो जो उसकी फ्रस्ट्रेशंस हैं वो लड़ भी रही होती है उससे, हर चीज़ कर रही होती है. बट विथ ऑल ऑफ दैट शी स्टिल लव्स हिम. फॉर आई थिंक it's because I don't know why, because I mean है ना क्वेश्चन है ना, like why. But ये मुझे बताएं, हादी फाजी से जाके बात क्यों नहीं की उसने कि भाई बिठा के बात करो, भाई मैं तुम्हारी बहन को पसंद करूं, कौन सा जुर्म कर दिया है, इतना बड़ा इशू क्यों बनाया हुआ था? नहीं, इशू नहीं था. अब अगर उसको देखें ना, तो पहली बात तो ये कि मतलब बाय द टाइम ही डेवलप्स, देखिए एक तो वैसे भी लड़कों का जो एक वो होता है वो नहीं, इट्स मोर टू डू विद फ्रेंडशिप वाला पार्ट कि अगर आप इतनी अच्छी आपकी दोस्ती है तो यू डोंट रियली एक्सपेक्ट कि ये मतलब मेरी फैमिली के साथ कुछ इस तरह का रखेगा. मतलब वो कहते हैं ना कि वो ब्रो कोड जो है वो उसके ऊपर ज्यादा वो होता है. और अगर आप उसके अंदर देखें भी, जब इनकी तरफ से आती भी है उसको हादी को, तो पहले वो शुरू में वो रेजिस्ट ही करता रहता है, इसीलिए, और बोलता भी है इनफैक्ट कि तुम फाजी की बहन हो. तो वो शुरू में वो कर रहा है. फिर देन जब उसको थोड़ी सी फीलिंग्स डेवलप हो भी रही हैं तो इनकी बात पक्की हो गई है. इनका एंगेजमेंट हो रही थी ऑन द जो इनकी शादी थी, एंगेजमेंट और जो भी था वो पक्की हो रही थी. दैट्स व्हेन ही रियलाइजेस के उसकी फीलिंग्स डेवलप हो चुकी हैं, बट ही कैन, इट्स टू लेट नाउ. सो वहाँ पर वो हो गया. फिर जब वो शादी के फंक्शन के ऊपर जब इनकी भी बात खत्म हो जाती, क्योंकि इनकी भी उधर ही हो रही होती बात पक्की, और उनका जब खत्म हो जाता है सब चीज़ें, तो फिर वो जो इशू है वो कुछ और हो जाता है. फाजी इज नॉट इन दैट स्टेट बिकॉज उसको तो मिल गई है, मीनू मिल गई है, तो अब उसके पास जाके मैं एक और बम फोड़ूंगी, भाई असल में आपकी जो बहन है वो भी मुझे पसंद आ गई. तो वो बहुत ऑकवर्ड था. एंड देन इफ यू कम टू थिंक ऑफ इट, उसके बाद जाके जो है देयर आर मेनी डायलॉग्स बिटवीन मी एंड मिशी, जिसके अंदर मैं यही बात कर रहा हूँ कि पहले ये तो सॉल्व हो ना प्रॉब्लम, बिकॉज वो फैमिलीज अब इन्वॉल्व हैं. जो गुल आपा हैं वो इन्वॉल्व हैं, दादियाँ जो हैं वो आपस में इन्वॉल्व हैं, उनकी आपस में जो है वो टूट रही है शादी. सो इस सब के बीच में अगर मैं अपना डाल दूं कि ये है, फिर ऊपर से वो भी आ गए, बड़े अब्बा भी आ गए जो कि वैसे ही फोर्स कर रहे हैं, जिनके सामने हम वैसे भी ज़्यादा आर्ग्यू नहीं कर सकते. लेकिन बात हुई है कि सिचुएशन इस तरह बनी हुई है कि वो कह नहीं सके और फिर पकड़े गए, तो अब तो वो और ज़्यादा ऑकवर्ड हो गए. लेकिन टाइम अगेन आई थिंक मैंने मेंशन भी, मतलब कैरेक्टर ने मेंशन भी किया उसके अंदर, स्टोरी के अंदर, कि जब तक मीनू और फाजी का जो है वो रिलेशन ठीक नहीं होगा तब तक हम इसके बारे में नहीं. बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, कैरेक्टर ने मेंशन किया. व्हाट आई मेंट वाज कि जब फाजी को पता चल गया उसके बाद व्हेन ही इज रियली एंग्री, तब फाजी को जाके बिठाता और समझाता. बट ठीक है, वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच इज कि घर वालों को क्यों नहीं बिठा के बात करें? मतलब धमकियां हो रही हैं खुदकुशी की, इधर से भी, बेबे से भी, और सब कुछ, तो वो घर वालों को सबको बिठा के एक सोल्यूशन ये भी तो हो सकता था. फिर खैर कहानी आगे नहीं चलती. नहीं, लेकिन आप देखें कि आप सब घर वालों का जिस चीज को भी पता लग रहा है वो तो डंडे निकाल के आ रहे हैं. अब ये तो उनसे पूछे ना, हम क्या कर सकते हैं. ये बड़ा पूरी ड्रामे में समझ नहीं आ रही थी कि फाजी और मीनू की शादी पे होके, नहीं देखिए, क्योंकि फाजी और मीनू की शादी मजबूरी से हुई थी और उन लोगों ने खुद करवाई. यहाँ बेबी और उनकी सौतन से नहीं बर्दाश्त हो रहा है. यहाँ हादी और मिशी चाहते हैं, तो जहाँ वो दो लोग चाहते हैं तो फिर लोग बोलते हैं नहीं. वहाँ उन्होंने खुद करा दी थी और वो लोग नहीं करना चाह रहे थे, तो उनके लिए वो एक्सेप्टेबल था, आई गेस. चलिए, वो सवाल जिसका हम इंतजार था, सुसाइड वाला सवाल जो सीन था, किसको इंतजार था? अच्छा चल, ओके, आई रीफ्रेज. अरसलान, आपकी
مطلب آئی ہرڈ یو سیئنگ دس الاٹ آف ٹائمس کہ کانٹینٹ کریٹرس پہ ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے, اور آپ نے یہ بھی بولا کہ جو ہم سوشل میڈیا والے ہیں یا مین اسٹریٹ میڈیا بھی ہے, جو آپ کچھ کرتے ہیں اس کا امپیکٹ لوگوں پہ ہوتا ہے. تو جب یہ سوسائڈ والا سین جو کیا ہادی نے, سو دماغ میں آیا تھا کچھ کہ اتنی یوتھ آپ کی بھی فالوئنگ ہے, ہادی کی بھی فالوئنگ ہے, ڈرامے کی بھی فالوئنگ ہے, تو یہ صحیح ہے نہیں اس وقت ریئلائز ہوا. اب وین یو لک بیک ایٹ اٹ, آپ کے خیال میں مے بی اس کو کسی اور طریقے سے ہینڈل کرتے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ایک چیز تو یہ, سوری لمبی بات کر رہی ہوں, ایک چیز تو یہ ہے کہ آپ کی فالوئنگ ہے اور یہ چیز کو کرنا ایک کائنڈ آف غلط امپریشن ہے کہ اچھا کچھ مشکلات آئیں تو آپ اس طرف چل جائیں. دوسرا مجھے یہ بھی ہے کہ اٹس اے ویری لائٹ ہارٹیڈ ڈراما. آئی فیلٹ کہ وہ جس طریقے سے اس ایشو کو ہینڈل کیا سوسائڈ کے, اس نے اس سارے چیز کو بہت ٹریویل کر دیا. That whole concept of suicide, it's very serious. ہمیں جس طریقے سے فیل کرنا چاہیے تھا کہ ہم ہوتے کہ oh he's gotten to that point. جب بیبے اس کو دے رہی ہیں تو وہ نکلتا ہے بیبے ادھر کچھ ہنس کے بیٹھ جاتی ہیں, you know, because ہر جگہ ہنسی مزہ ہے. اب آپ سوچتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ مے بی it could have been handled in a better way, اور you feel کہ نہیں وہ ایک نہیں, I would دیکھیں ایز این ایکٹر یو ہیو سم لمیٹیشنس, اور دوسرا یہ کہ اسکرپٹ کو بھی لے کر آپ ایک حد تک ہی اس کے اندر امپرووائز کر سکتے ہیں. یہی اگر اسکرپٹ میں نے لکھا ہوتا تو آئی ووڈ ہیو بین ان اے بیٹر پوزیشن ٹو ایکچولی کامنٹ آن دیٹ کہ کس طرح کرنا چاہیے تھا. جہاں تک بات ہے سوئسائڈ کی تو آف کورس آئی ایم ناٹ سیئنگ, آئی ایم ناٹ ایون جسٹیفائنگ دا وہ, اور ان فیکٹ آئی تھنک اس کے اندر جتنے بھی کیریکٹرز ہیں انہوں نے بھی یہی چیز ری انفورس کی بھی ہے. مطلب آڈینس کو یہی میسج آ رہا ہے کہ دس از ناٹ دا رائٹ وے. ایک چیز جو مجھے تھوڑا سا لگ رہا ہے کہ کچھ اتنی سیریس اٹیمپٹ بھی نہیں تھی سوئسائڈ کی, اٹ واز جسٹ اے تھاٹ اینڈ اٹ واز مور لائک اس کے اندر تھوڑا سا وہی تھا کہ ویدر آئی ول بی ایبل ٹو ڈو سم تھنگ لائک دیٹ. وہی چیز مجھے وہ ہو رہی ہے کہ suicide is a very very important thing. So اس کو ہم اس طریقے سے جب ہم بول رہے ہیں کہ وہ ایک چھوٹا سا ہی تھا تو مے بی اس کو ہم نیکسٹ ٹائم کے لیے سوچ سکتے ہیں. آف کورس نہیں, اس کے اوپر تو کوئی ڈیبیٹ ہے ہی نہیں. مطلب اس کے اوپر تو آئی کمپلیٹلی ایگری ود وٹ یو سیئنگ, بٹ میں وہ بتا رہا ہوں کہ ایز این ایکٹر there might be some other characters as well اسی پلے کے اندر جن کا کچھ اس قسم کا ایلیمنٹ ہوگا, کوئی ایسا نیگیٹو شیڈ ہو گیا, کوئی ایسے ٹاکسک قسم کا ایلیمنٹ ہوگا جس کے ساتھ میں ایگری نہیں کرتا ہوں. But then as an actor you have a job as well, you have a script that you have to follow. Yeah. So وہ اور دوسرا پھر even as a content creator I know کہ at times I have to like create content, اس کو اس لینگویج میں بولنا پڑتا ہے یا اس لہجے میں بتانا پڑتا ہے جو زیادہ تر عوام کو سمجھ آ جائے. نارملی میں شاید دوسرا بات نہیں کرتا ہوں ریئل لائف میں, بٹ بہت زیادہ جو رسپانسبلٹی آئی تھنک وہ آڈینس کے اوپر بھی ہے کہ the kind of content that they're watching اور جس قسم کی چیزیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. جہاں تک بات ہے مجھے اکثر اوقات جو میں نے ابھی ویسے بھی جو دیکھا ہے, میں بھی ڈراماز وغیرہ دیکھتا ہوں تو اس کے اندر نا تھوڑے ہم کبھی کبھی مجھے لگتا ہے زیادہ کریٹیکل بھی ہو جاتے ہیں. بیکاز میرا خیال میں اگر عوام جو ہے نو آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ ویسے ایک تو چیز یہ کہ دس اس ایشو کے اوپر تو میں بات نہیں کر رہا ہوں, آف کورس یہ تو اس پہ تو کوئی ڈبیٹ ہی نہیں ہے, لیکن ویسے میں اگر بات کروں تو مطلب 30 ایپیسوڈز ہوتی ہیں مووی کے اندر, آپ پھر 3 گھنٹے میں دیکھ کے آ جاتے ہیں, یو کین بیس این اوپینین آن اٹ, بٹ 30 ایپیسوڈز ہوتی ہیں تو اسٹوری جو ہے ویسے بھی شیپ اپ ہو رہی ہوتی ہے, تو فوراً اگر وہ اوپینین بنا لینا وہ ہو جاتا ہے. لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ اگر کوئی بندہ سویا ہوا ہے تو اس کو تھوڑا آرام سے اٹھایا جاتا ہے. اگر فوراً آپ جھٹکا دے کے وہ کر لیں نا, بیکاز ہماری سوسائٹی کے اندر بہت زیادہ کلاسز آپ کہہ لیں, کچھ جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے وہ ڈفرینٹ قسم کا ہے. آپ ایک ہی گھر میں اگر 4 بچوں کو لے لیں, کو مدرسے میں بھیج دیں, کو اردو میڈیم میں, کو انگلش میڈیم میں, کو کروا دیں کچھ بھی, تو وہ بھی آپس میں کسی ایک پوائنٹ کے اوپر ایگری نہیں کر سکیں گے. تو وہ ہم جس طرح کی عوام کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں, اگر آپ کو لگ بھی رہا ہے کہ کوئی اس قسم کا میسیج جو کہ جانا چاہیے تو وہ تھوڑا تھوڑا کر کے ہی جائے گا. ہر ڈرامے سے اگر ہم بالکل ہی یہ کر لیں کہ یہ سب لوگوں کو جو ہے وہ اٹھا دے گا, جو لوگ سوئے ہوئے ہیں, جو ایک پریکٹس یا اس کے اندر ہوئے ہیں, ایک جو آپ کی براٹ اپ ہوا ہوا ہے وہ فوراً چینج ہو جائے گا ایک ہی ڈرامے کی وجہ سے, تو وہ تھوڑا سا زیادہ ہوگا. بٹ سلولی اگر کوئی لیٹس سے ہیومر کے بیچ میں کوئی ایک میسج آئے گا, جو کہ اکثر میں کنٹینٹ کریشن میں بھی یہ کرتا ہوں, آئی ایم ناٹ ریئلی پریچنگ اسٹف بیکاز وہ بھی بورنگ ہو جاتا ہے, اینڈ پیپل لائک یار وی ہیو پریچرز اینڈ وی ہیو لیکچررز بھی ہیں جو کہ ہمیں اچھی باتیں کرتے ہیں, ہم پیرنٹس بھی بتا رہے ہیں کیونکہ اچھی بات یہاں پہ بتانے والے بہت لوگ ہیں. سو بہتر ہے کہ تھوڑا تھوڑا کر کے کر لیں اور لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ کہ آگے جا کے جو ہے وہ. کس کی ٹرن ہے اب؟ میری کہاں سے ہوگی, میں نے نکال کے رکھا ہے, میں نے رکھا تھا. کیمرہ مین سے پوچھ لیں, پیچھے جائیں, یہ 21 میں نے رکھا ہے. تھرڈ امپائر از دی کیمرہ مین. لوگ دیکھ رہے ہیں ویسے. آئی نو
I'm not lying. اچھا آپ دونوں کے لیے سوال ہے, رمضان ٹرانسمیشنز پہ بہت ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے کہ یہ نہیں ہونی چاہیے, یا اگر یہ ہونی چاہیے تو پھر ریگولر کانٹینٹ کو کم کر دیں بیکاز اٹ ڈز ڈسٹریکٹ پیپل. آپ دونوں کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے اس پہ؟ کرو, میں اپنا کنسنٹریٹ کرنے دو نا. لانے کا پہلے تم جواب دو. اب وہ کہہ رہی کہ میں نکال دیتی ہوں, تم جواب دے دو. No, actually, دیکھیں, I feel like رمضان میں یہ گیا also more نا, یہ گیا. Oh dude, I can't even go. No, میں نے دیکھا نہیں تھا, مجھے نظر نہیں آ رہا. I can't, ابھی تو گرے گا وہ. That's the whole point. گراؤ. نہیں, میں نے نہیں اب گرانا. اب میں اس کو واپس فکس کر سکتا ہوں. Okay, for you we'll make an exception and see. پڑھ کے پھونک مار. وہ یہ کرتا ہے. چلو اچھا, ہاں کیا تھا کوشچن, کیا تھا؟ رمضان ٹرانسمیشنز, while we say کہ yes ہمیں پورے دن کے بعد ایک چھوٹا چاہیے. You destroyed the whole thing. What is this? I didn't. اسی طرح ہی ہے نا بھی تم. بھائی مچا کے تم نے مجھے دے دیا. کیا نہیں, یہ اگر گرا بھی تو یہ ہم دوبارہ کریں گے ری میچ. کیوں؟ بیکاز یہ کیا حال بنا کے دیا یہ مجھے. تو ٹرک تھی میری, دیکھو نا اس طرح کر کے میں نے نکال دیا. یار یہ کیا ہے, اور اٹھا لیں. Okay, this is really stressful. Okay, answer the question. Okay, I'll answer the question first. Ramzan transmissions and dramas, right? Yes. So look, I feel like لوگوں کا اپنا opinion ہے. آپ کو جو رمضان, مطلب of course اس کا یہ مطلب نہیں آپ عبادت نہ کریں یا آپ ایسی کوئی چیز نہ کریں. ایک یہ لائٹ ہارٹڈ سی چیز ہے جو لاک ڈاؤن کے ٹائم میں اس وقت, اور جو ایک سچویشن پینڈیمک کی بنی ہوئی ہے, مجھے اتنے ایکچولی میسیجز آ رہے ہیں جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اتنے ڈیفیکلٹ ٹائم میں آپ یہ پلیز ڈراما ایکسٹینڈ کر دیں, ہمیں اتنا ڈپریشن سے ہٹا رہا ہے یہ ڈراما. لٹرلی لائک my inbox and my DMs are full of these type of messages جو پڑھ کے مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے that I'm part of a project and luckily it's our first project and we're part of it جہاں لوگوں کو ایک ریلیف مل رہی ہے from like the current situation جو کہ اتنی زیادہ لوگوں کے لیے ڈیفیکلٹ ہے, ہر کسی کے لیے, with the lockdown, nowhere to go, so it's hard. So I feel like جو لوگ اس سے فائدہ لے رہے ہیں یا جو لوگ اس سے خوش ہو رہے ہیں تو وہ خوش ہوں اور وہ دیکھیں. جو لوگ نہیں دیکھنا چاہتے اور کچھ اور کرنا چاہتے ہیں آپ وہ کریں, آپ بعد میں دیکھ لیں. یوٹیوب پہ the digital content is always there, you can watch it whenever you want, جب بھی آپ کو ٹائم ملے. اوکے ٹھیک ہے, اب مجھے بتائیں. اوکے ویل سی. Oh my god, this is really stressful. اگر ایمن نے یہ نکال لیا No, without dropping it تو بھائی I'll talk to her because یہ بہت crucial point پہ ہے. یہ I'll be surprised. یہ listen, اچھا یار نہیں کر رہا, you don't know me, I'm going to like, okay you continue to talk, don't like focus on. اچھا جی آپ مجھے بتائیں. How can we talk? اس کو پرابلم ہی یہ ہو رہی کہ کیمرے کے اوپر وہ ہار جائے گی. چلو نکال. اچھا one word for Ayman. one word for Ayman. ایک ورڈ سے تو بہت زیادہ ہے بٹ چلے تین بول لیں. نہیں one word I think adorable. Oh sweet. Cute. Okay. One thing that is جو ایمن کے بارے میں بہت فنی ہے لیکن ایمن کو آپ نے کبھی بتایا نہیں ہے. You find very funny about her. You know one thing. اور یہ اب آج اب یہ آنےسٹ سچ کی سیٹ پہ بیٹھے ہیں آپ. ایمن نے بھی یہی جواب دینے ہیں سارے سوالوں کے. سو ایک چیز جو ایمن کے بارے میں بڑی فنی ہے بٹ ایمن کو آپ نے بتایا نہیں ہے کہ یو فائنڈ دس تھنگ اباؤٹ ہر ویری فنی. واٹ از اٹ؟ انوائنگ پوچھ لیتے تو وہ میں بتا دیتا. چلیے آپ انوائنگ پوچھ. نہیں مذاق کر رہا ہوں. فنی yeah I think it's her singing skills. وہ بہت فنی ہے. اس کا تو ہمیں ثبوت دینا پڑے گا. ثبوت دے کے آڈینس آپ کو بتا دے گی. زبردست فنی because we don't trust, we don't believe him. Ayman, we think you can sing. What are you doing? So ہم dude یہ نکالنا تھا نا. کس نے کہا یہ نکالنا تھا؟ اچھا one thing جو آپ ایمن کے بارے میں بہت ایڈمائر کرتے ہیں. Admire her confidence. I really like it. Okay. اینڈ پہلے میں نے کہا تھا ہادی لیکن اب میں کہہ رہی ہوں اگر ارسلان نے سانگ ڈیڈیکیٹ کرنا ہو ایمن کو. ڈیڈیکیٹ کرنا سانگ ارسلان نے یا ہادی نے؟ ہادی نے. چلے ہادی نے. ہادی نے کرنا ہو تو ارسلان کون سا سانگ ڈیڈیکیٹ کرے گا؟ اگر ہادی نے مشی کو سانگ ڈیڈیکیٹ کرنا ہو گا رہا ہو, اگر کوئی لیٹس سی وہ رومانٹک سچویشن ہے, سوچے چپکے چپکے فلم بن گئی اب ہادی نے گانا گانا ہے مشی کے لیے تو کیا گانا کون سا گانا چوز کرے گا؟ وہ ایک ایڈٹ کے اوپر بھی یوز ہوا تھا, آپ کی تعریف کیا کیجیے آپ ہماری جان بن کے. That was really sweet. گنگنا کے سنا دیں. نہیں یاد نہیں آ رہا, بالکل آ ہی نہیں رہا, لیرکس بھی یاد نہیں آ رہی. اوکے چلے آپ کی باری. اوکے ایمن one thing, one word for ارسلان, not ہادی, ارسلان. One word for
Arsalan. Yeah. Wait, when you asked him, did you ask for Ayman or did you ask for Mishi? Ayman. Okay, fine. Not Mishi. यार ये तुमने जो तबाही मचाई तो है मैं इसको क्या हटाओ. करूं? मैं क्यों हटाऊं? This is because it's irritating me. कभी ना कभी तो होना है था ना, इसने गिरना तो है, अब ये तो नहीं कि पूरी उम्र खड़ा रहेगा. चलो वन वर्ड दो तुम, अभी छोड़ो. One word for Arsalan. One word for Arsalan. He's funny. Funny. Yeah, he's Okay. funny. One Good sense thing, of humor. one thing जो आपको अरसलान के बारे में बहुत फनी लगती हो, लेकिन आपने अरसलान को आज तक बताया नहीं है, and अरसलान doesn't know कि you find this particular thing about him very funny. Yeah, actually he knows about it. अपनी तारीफ बहुत करता है. I find it hilarious. मुझे एग्जांपल सुनिए. अच्छा, Yeah, I have a lot. I have a lot of examples. मेरे पता क्या, मैं भूल गई, मुझे दोबारा करना चाहिए. इस सेगमेंट का ये था कि जो आप बात करें उसके पीछे आपने कहानी सुनानी है, तो ये आप कहानी सुनाएंगे. आप बताएं जरा, कहानी बताएं. ये बिल्कुल जो है ना झूठ बोल रही है. मैं बिल्कुल झूठ नहीं. कुछ नहीं, मैं आप आपको मुझे बताता हूँ देखें, क्या आपको लग रहा है मैं हुआ क्या था. स्ट्रेट इसके ना फेस. लास्ट 30 डेज की ये ओपिनियन है, मैं आपको बताऊँ. उसमें हुआ ये है कि चूंकि डिजिटल के ऊपर शी इज नॉट दैट एक्टिव. अभी मैं I don't like posting a lot. Yeah. Okay. And she He is likes not to a post a digital lot. वाला person So ही he नहीं है. pushes me उसके post, ऊपर post, that was the post. only thing. मतलब अभी जो मैं इसको कह रहा था कि these people they're creating such nice content और ये सब चीजें. No, which I love. Yes, हाँ. but Share it. उसके ऊपर मैं सिर्फ इसको बताते हुए कह रहा हूँ कि listen, I know digital, so just trust me on this. उस चीज के ऊपर ये कर रही है. पूरे एक साल में मैंने और किस चीज के ऊपर अपनी तारीफ की है. स्टोरी सुनाए. इवन आज बाहर आएगा I find इसके this अलावा funny. कुछ बता दो क्या हुआ है. नहीं सेट पे तुम नहीं करते वैसे. मुझे ये तुम अपनी अभी 30 डेज में ही करो ना कि भाई डिजिटल के ऊपर ही बात करता हूँ, उसके ऊपर हाँ, fair enough. I mean, look, okay, Yeah. in all seriousness, before he gets all like, नाराज. नाराज क्या मतलब? अभी दूसरी शूट पे भी जाना है, आप तो बात ही नहीं कर रहे एक दूसरे से. नाराज होके जा रहे हैं. He's a very humble person and he's Thank very you. modest and everything. That it's no, in all seriousness, he's very humble. But in fact, मुझे तो जैसे पता ही नहीं था ना कुछ. So he made an effort to tell me at a later stage. Yeah. I think हमारे काफी सारे महीने गुजर गए थे. I had no idea and we barely even spoke. हम बात भी नहीं करते थे. सेट पे मिलते थे. सेट पे जो हमारे सीन्स होते थे वो डिस्कस करके वो करते थे. अल्हम्दुलिल्लाह वो इतना अच्छा लग रहा है सबको. ये अभी yes he's right. ये जो लास्ट अब जब से ड्रामा आया है तो हम डिस्कस करते हैं जैसे कि the feedback we're getting. अच्छा हमने ये सीन ऐसे करना चाहिए था, ये ऐसे करना चाहिए था. Of course we're doing that, we're discussing it because हम दोनों का पहला है. So our experience is exactly the same. जो एक arc है, जो हम जो learning curve है वो similar है. तो अब जाके हम ये discussions जैसे करते हैं तो उसमें like he pushes me कि ये post कर दो, ये post कर दो and this strategy and that, and I'm just like no. And then I have to tell her कि I don't just trust know. me. And then he's like just do it and trust me that मैं digital का बंदा हूँ, मुझे पता है. And then I I'm just also like नहीं. guide her as well because digital can be really toxic. Yes. So मैं comments वगैरह के इसको बताता हूँ कि मतलब you have to ignore कि कहाँ पर क्या नहीं करना. Basically इनको ज़्यादा पसंद नहीं आता जब इनको कुछ सिखाने की कोशिश करते. ऐसा कुछ नहीं है. डिजिटल के ऊपर आकर ऐसा कुछ भी नहीं है. मतलब सिखाना ठीक है, अच्छी बात है. दानिश नवाज को भी ये कुछ सुना देती थी. नहीं उनके सामने नहीं करती. वो मेरे ऊपर ही सिर्फ है. सब कुछ मेरे पे ही. क्या बता रहे हैं मुझे पहले से पता है ये सब मेरे ऊपर ही. सिर्फ जो शरीफ आदमी ना उसके ऊपर ही इनका वो चलता है. मतलब बाकी सब शरीफ नहीं है. हाँ मतलब तेज है ना वो सब. ओके सो मैं मासूम. दानिश नवाज को तेज बोला है. अच्छी बात है, तेज होना चाहिए इंसान को. हम जैसे मासूम, जैसे वो भी बड़े मासूम है ऑनेस्टली. उनको भी हर बंदा जो है ना. नहीं दानिश नवाज के साथ बहुत अच्छा रिलेशनशिप. वन थिंग जो आप अरसलान के बारे में एडमायर करती हैं. शुक्र. I think ना टाइम लग रहा है सोचते. बहुत मुश्किल है. आई एम सो. आप ये स्किप करिए. मैं आपके लिए आई एम फीलिंग मेरे बारे में नहीं, किसी के बारे में पूछ ले कि कुछ एडमायर करती हो तो बहुत मुश्किल है. नहीं ऑफ कोर्स. बट जस्ट लाए, कुछ भी बोल दो. ऑकवर्डनेस तो खत्म होना. I'm not awkward at all. अरसलान के बारे में I think I admire क्या? हाँ तुम्हारी टर्न है, मैं ये कह रहा हूँ. It's your turn. I put this here. अच्छा. I think he's honest. He's very honest. I admire Thank you that. very In terms of even like if I'm asking him for feedback, तो मुझे पता है कि अगर मैं अरसलान से पूछूंगी, so he'll give me the positive and the negative.
the way it is. And I personally as a person really need that and I like that. مجھے وہ نہیں اچھا لگتا کہ میں کسی سے فیڈ بیک بولوں اور وہ صرف تعریفیں ہیں اور نہیں یار بہت بہت اچھا. So he's very honest. He'll be like, no you were great in this but یہاں پہ یہ ہو گیا تھا, یہ ایسے بہتر ہو سکتا تھا. So I really admire the fact that he's very honest. Okay. چلیں آپ لوگ جلدی کریں because ہم wrap up کر رہے ہیں انٹرویو کو. One last segment that we have to do. If you wake up as the segment is if you wake up as. تو میں آپ کو نام دوں گی and you have to pretend کہ آپ صبح اٹھے ہیں, تو آپ ارسلان نہیں, آپ ایمن نہیں, آپ یہ this specific person ہے. میں نام دیتی جاؤں گی, آپ لوگ بتاتے جائیے گا. تو ہم نے کیا کرنا کیا پھر بتانا ہے کہ if you wake up as کرنا کیا ہے if you wake up as Aiza, what would you do? as Aiza جی. no I'll simply جو پہلی سچی تھاٹ آئی تھی جس پہ کہہ کر نہیں تھا میں وہ شیئر کریں. یہی والا تھا. I am a huge admirer of how like she's such a great actress. I would simply وہ لیک ان کی جو بھی جو ہے نا اس قسم کی جو ٹپس ہیں, I don't know how she does سارے وہ سب کچھ میں پبلک کر دوں گا. اچھا یا ارسلان کو and I tried as well. سیٹ پہ بھی میں نے 2-4 باتیں کرنے کی کوشش کی. she is very clever. نہیں بتائی انہوں نے, نہیں بتا دی انہوں نے مجھے تھوڑا بہت انہوں نے بتایا بٹ یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے آپ اسٹار اسٹرک تھے عائزہ کے ساتھ. Yeah, you can say that. میں ایزیلی ہو جاتا ہوں I think جو ہوتے ہیں. بٹ ویسے میں نے آپ نے اگر دیکھا ہو میرا کام, میں نے زیادہ ڈراماز پہ بات نہیں کی تھی بٹ it was the first one that I actually made a spoof on was میرے پاس تم ہو. That was the first drama that I saw of hers. تو وہاں سے آپ ان کے فین ہو گئے. وہاں سے میں فین ہو گیا تھا, بلکہ انفیکٹ میں اسپوف میں ہی کہہ رہا تھا کہ واہ بھائی واہ. وہ ان کا بھی نان بھائی کا بھی ہمایوں بھائی ان سب کا جو ہے میں ویسے ہی کافی. یہ سی بی اے کا اسپوف آئے گا اس کے اوپر؟ اگر آپ کرتے تو کیا کرتے یا کریں گے؟ I honestly want to do it but problem صرف یہ کہ میں جب وہ اسپوف بنا رہا ہوتا ہوں تو اس کے اوپر میں بیسکلی میں پہلے بھی جیسا بتایا ہوا کہ میں مذاق اڑاتا نہیں ہوں, میں مذاق کرتا ہوں. سو وہ مذاق کرنے میں تبھی مزہ آتا ہے جب بہت سیریس اسٹوری چل رہی ہوتی ہے نا اور آپ اس کا ایک کامیڈی اسپین کر کے اس کو بتا دیتے ہیں. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر اوقات جو اسپوف موویز بنتی ہیں باہر وہ ہارر موویز پہ بنتی ہیں تو ان کا اور زیادہ مزہ آتا ہے کیونکہ وہ جتنا سیریس اسٹف ہوتا ہے اس کے بعد کامیڈی میں کرتے ہیں تو اس میں ہنسی آتی ہے. تو یہ تھوڑا سا مشکل ہوگا میرے لیے اس کے اوپر کرنا. پھر دوسرا اتنا زیادہ کانٹینٹ آ گیا, میں اس کے اوپر بھی 6-7 ایپیسوڈس کے اوپر کرتا تھا تو ابھی تو وی ہیو لائک 27 ایپیسوڈس ان 27 ڈیز. بٹ آئی فیل کہ وہ کچھ سینس کو اٹھا کے بڑے مزے کا کر سکتے ہیں کہ ہیروئن نے اس وقت یہ کر دیا اور پھر وہ پیچھے والے بیٹھے ہوئے صاحب کو یہ نظر نہیں آ رہا تھا اور پھر وہ گول بن جاتا اور اس میں ایکسپریشنز آ جاتے, تو وہ مجھے لگتا ہے بڑے مزے کا ہو سکتا ہے. یا اینڈ ایز اے فین آئی تھنک آئی وڈ انجوائے واچنگ اٹ. جی انشاءاللہ دیکھوں گا اف آئی گیٹ دی ٹائم. اوکے ایمن جی, اف یو ویک اپ ایز اوبی عثمان خالد بٹ, what is the first thing that you would do? کیا کریں گے فرسٹ تھنگ, آپ کیا کریں گے؟ آپ صبح اٹھیں آپ عثمان خالد بٹ ہیں, مجھے میسج کرے گی کیا why not? I could letter answer. I think if I'm OB I'll wake up and I'll first have my chai. He needs his chai in the morning because جب وہ سیٹ پہ آتا تھا تو سین سے پہلے he needs his chai. So if I'm OB and I just woke up, I think I'll probably go have my chai and then maybe message Arsalan. مجھے میسج کر. کیا میسج آتا ہے آپ کو صبح صبح؟ کوئی نہیں آتا, گڈ مارننگ آتے ہیں نا وہ فلاورز کے ساتھ. سیریسلی؟ نہیں دیکھیے ان کی عزت رکھ لیں, اچھا سا میسج بتا. ہمارا پہلے بھی فلاورز کے ساتھ میسج کر رہے ہیں, رومانس کافی فیمس بھی ہوا تھا ہمارا شروع میں نا, تو ابھی تو لڑائیاں ہو گئی ہماری بہت زیادہ ہاتھا پائی. If you wake up as فواد خان. فواد خان تہران کیوں ہو رہے ہیں؟ ہو سکتا ہے ہے وہ ایک طرف سے فواد خان ہی ہوگی نہیں, وہ کل پرسوں ڈائلاگ ایسا ہے نہیں. فواد خان یار مطلب I would just take a selfie I guess of myself اور کیا and send it to ارسلان کہ میں ہاں بس ادھر ہی خود ہی دیکھتا رہوں گا زوم ان کر کے. And even if you wake up as Mahira Khan, I would wake up and I would talk about how amazing Chupke Chupke is and what a wonderful project it is and how everybody's doing so well and how she's watched it hopefully and that she's really liked it. آپ کے سب فینس کا ایک ہی سوال ہے کہ آپ دونوں نے ایک اسکرپٹ سائن کر لی ہے یا نہیں کر لی ہے, آپ دونوں ساتھ آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے ہیں. اس سوال کا, اس مسٹری کو سالو کر دیجیے. آفر ہوئی ہے لیکن ہم میں بیسکلی وی ڈو ریئلائز کہ بہت لوگوں کی ہوپس جو ہیں وہ کافی ہائی ہیں, تو اس لیے وی کانٹ ریلی کمپرومائز آن دا کانٹینٹ پارٹ. لیکن یہ ہے کہ ٹو بی آنیسٹ آئی ایم ان ٹو دا بزنس آف کانٹینٹ کریشن. ایٹ ٹائمز آپ کو شاید کانٹینٹ بہت اچھا لگ رہا ہوتا ہے, وہ جب اسکرین کے اوپر آتا ہے تو اس طرح نہیں لگتا.
بٹ ہمارے اختیار میں جو ہے ہم وہ کرنے کی کوشش تو کریں گے. ایٹ لیسٹ وی شوڈ بی سیٹسفائڈ کہ اچھا ٹھیک ہے اس طرح کا ہے. سو لیٹس سی, ایک دو جگہ پہ بات ہو رہی ہے. So possibility ہے لیکن ابھی کوئی چیز کنفرم نہیں ہے. نہیں ابھی you both are reading some scripts together. دونوں آپ پڑھ رہے ہیں ساتھ, تو there is a chance کہ ہم آپ کو دوبارہ نیکسٹ دیکھیں ساتھ, اور شاید نہیں بھی دیکھیں. اوکے, تھینک یو سو مچ آپ دونوں نے. اچھا یہ تو رہ گیا بھائی لاسٹ چانس, میں نے کر لی لاسٹ کر کے ختم کریں بھائی, پھر ہم ریپ اپ کریں. ٹیک دس ون آؤٹ, کم آن. تم نے جیتنا ہے نا. نہیں وہ تو جتا دیں, جتا چلیں. نہیں what is that? You lost. ٹھیک ہے. It's okay now. Oh God. کوئی بات. Good game, good game. Good game, good game. I tried. She got you. I know. She got you. Used to it. 1.5 سال ہو چکے ہیں. میں تو سوچ رہی کیا کیا ہوگا آپ کے ساتھ سیٹ پہ. اب آپ کو پتا چل رہا ہے, اب جو بھی ویورز ہیں نا وہ اب ریوائنڈ کر کے سارا دیکھیں پیچھے سے, پھر ان کو سب پتا چلے گا کہ کیا ہوتا رہا میرے ساتھ. Very fun. تھینک یو سو مچ بوتھ آف یو فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم. آئی نو آپ لوگ بہت بزی ہیں, رمضان بھی آلموسٹ ختم ہونے والا ہے, اینڈ وی وش یو آل دا بیسٹ فار یور فیوچر پروجیکٹ. وی لک فارورڈ کہ آپ دونوں کو ہم دوبارہ کسی نئے پروجیکٹ میں دیکھیں جلد ہی ان شاء اللہ تعالیٰ. Thank you so much. It was lovely meeting you and the interview was amazing. Thank you. Great. Thank you. ارسلان آپ بھی کچھ بولتے ہیں. It was actually a pleasure. بہت میں نے enjoy کیا honestly. لگتی مشکل سے نکلے ارسلان. نہیں مشکل سے نہیں, میں مشکل سے enjoy کرتا ہوں basically. آج کر لیا. چلیں, thank you so much. I'm honored to get these reviews from Ayman and Arsalan. Take care. اللہ حافظ.